الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وقال تعالى: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. تزکیہ نفس کے موضوع کے سلسلے میں چند مزید باتیں آج کی اس درس میں بیان کرنا چاہتا ہوں. اور دراصل آج جو باتیں میں بیان کرنا چاہتا ہوں اس کا تعلق نیکوکار لوگوں سے. معاشرے کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا رجحان نیکیوں کی جانب ہوتا ہے، اور وہ ہر نیکی کے کام میں آگے آگے رہا کرتے ہیں، پیش پیش رہا کرتے ہیں. لیکن یہ نیکی بھی انسان کے لیے بسا اوقات مشکلیں کھڑی کر دیتی ہے، اس لیے کہ انسان کے ساتھ شیطان ہر وقت لگا ہوا ہے، جو اسے بہکانے کے لیے، اس کی نیکیوں کو غارت کرنے کے لیے اور اسے آخرت میں رسوا کرنے کے لیے وہ ہر وقت تیار رہتا ہے. جو شخص نیک ہوتا ہے اس کو بسا اوقات شیطان اس انداز میں بہکاتا ہے کہ تم بہت نیک ہو، تم اللہ کے یہاں بہت بڑا مقام مرتبہ رکھتے ہو، اب تمہارا کچھ برا نہیں ہو سکتا، تمہارے لیے سوائے آخرت میں کامیابی کے اور کوئی راستہ نہیں. انسان سمجھتا ہے اس دھوکے میں آ کر کہ اس نے بہت سارا نیکیاں کر لیں اور وہ مزید نیکی کرتا جاتا ہے، لیکن اسے اپنی نیکی پر اس کو غرور ہو جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ ہم بہت نیک ہو گئے، بہت پاکیزہ ہو گئے. اس کے دل کے اندر یہ احساس جاگ جاتا ہے. کبر و غرور کی یہ صورت بہت ہی خطرناک ہے جو نیکوکار لوگوں کے ساتھ ہوا کرتی ہے. اسی طرح علماء کے ساتھ یہ صورت حل ہوتی ہے کبر و غرور کی، کہ علم پا لینے کے بعد بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑے عالم ہو گئے، وہ اپنے مقام مرتبہ کو بہت اونچا کر لیتے ہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے ہر شخص کو اس کے مستوی کے مطابق جو اس نے مناسب سمجھا اتنا علم دیا ہے. کسی کو یہ سمجھنے کا حق نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے دنیا میں سب سے بڑا عالم بنا دیا ہے اور وہ سب سے اونچا ہے، ہر عالم اس سے چھوٹا ہے. تو علماء کے ساتھ بھی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے، اور نیکوکار لوگوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی نیکیوں کے سلسلے میں کچھ غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو قرآن کریم کی آیت کریمہ سورہ النجم کی جسے میں نے پڑھا، اس میں اللہ رب العالمین نے فلا تزکوا انفسکم ہو اعلم بمن اتقى، تو تم لوگ اپنے آپ کی پاکیزگی نہ بیان کیا کرو. یعنی لوگوں کو یہ حکم ہے کہ انسان اگر نیک سمجھتا ہے خود کو تو اپنے نفس کی پاکیزگی کا وہ بیان نہ کرتا رہے، بخان نہ کرتا رہے. محفلوں میں ہو یا کسی کے ساتھ ہو، اس وقت وہ یہ نہ کہتا پھرے کہ ہم بہت نیک ہیں، ہم ایسے ہیں، ہم ایسے ہیں. عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ جب بیٹھتے ہیں، چند لوگوں کی محفلیں لگتی ہیں، کسی شخص کے معاملے کی بات آتی ہے تو اسے تو لوگ بہت کچھ کہہ دیتے ہیں جو شخص موجود نہیں ہوتا اس کے بارے میں، لیکن اپنے بارے میں نزاعی معاملوں کے اندر وہ خود کی بہت زیادہ صفائی دیا کرتے ہیں، حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے. اس لیے کہ اللہ رب العالمین خود جانتا ہے کہ معاملے کی سچائی کیا ہے، شخص کتنا نیک ہے، کتنا متقی و پرہیزگار ہے، اور کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنی پاکیزگی کی بیان کرتا پھرے محفلوں کے اندر اور گلی کوچوں کے اندر. تو انسان اس سے ڈرے، اس لیے کہ اگر انسان ایسا کرتا ہے، اپنی پاکی بیان کرتا ہے، تو یہ ریا اور نمود کی ایک شکل ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو یہ چیز ناگوار گزرے اور انسان کا عمل، انسان کی نیکیاں، انسان کا اخلاص، یہ ساری چیزیں غارت ہو جائیں اور انسان کا دامن رہ جائے. انسان کے لیے جو نیکیاں ہیں اس کے کام آنے چاہیے. انسان نیکی کرتا ہے اس لیے کہ اللہ رب العالمین کیا قبول کی جائے، اور اسی لیے صحابہ کرام کے دور میں جو صحابہ کرام تھے وہ نیکیاں کرنے کے باوجود ڈرا کرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ نیکی اخلاص سے خالی ہو، ہماری یہ نیکی ایمان کی بنیاد پہ نہ ہو، تو کہیں ایسا نہ ہو. وہ صحابہ کرام ڈرا کرتے تھے. عبداللہ ابن ملیکہ رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بیان کیا ہے کہ ہم نے 70-30 سے زائد صحابہ سے میری ملاقات ہوئی، جو سب کے سب اس چیز سے ڈرتے تھے کہ نفاق کے اندر مبتلا نہ ہو جائے،
وہ خود کے اوپر نفاق کا خوف رکھتے تھے، تو ایک بہت بڑی چیز تھی۔ یہ صحابہ کرام تھے جو اللہ رب العالمین کے وہ بندے تھے جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے آخری رسول کا ساتھ دیا تھا، اور ان کی تربیت کے اندر وہ پلے بڑے تھے، اپنے ایمان کو ان لوگوں نے عروج تک پہنچایا تھا، اس کے باوجود وہ ڈرا کرتے تھے۔ اور اسی طرح وہ نیکیاں کرتے تھے، صدقہ و خیرات کرتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے، تحجد پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، تو بھی ڈرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ نیکیاں اللہ رب العالمین کے قبول نہ کی جائیں، ہو سکتا ہے کہ رد ہو جائیں۔ یہ خوف ان کے اندر ہوتا تھا، اور یہی مسلمان کی ہر شخص کی، ہر صاحب ایمان کی کوشش ہونی چاہیے، اس کا یہی نظریہ ہونا چاہیے، اس کا یہی اعتقاد ہونا چاہیے، یہی ڈر اس کے اندر رچا بسا ہونا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ نیکیاں اللہ رب العالمین کے قبول نہ کی جائیں۔ یہی ایک مومن کی کا شعار ہے، یہی اس کی شان ہے، اور کبھی وہ اس چیز کے اندر مبتلا نہ ہو کہ ہم بہت نیک اور بہت پاکہ ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا ان الذین من خشیت ربہم مشفقون، یعنی مومنین کی شان یہ ہوتی ہے، نیکوکاروں کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ اپنے پروردگار کے خوف سے سہمے ہوئے ہیں، پروردگار کا خوف ان کے اوپر، وہ ڈرتے ہیں کہ کہیں گرفت میں کر لے، اور وہ اس چیز سے بھی ڈرتے ہیں کہ ان کی نیکیاں کہیں ایسا نہ ہو کہ رد کر دی جائے، تو ان کا یہ معاملہ ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں ایک بڑی مشہور حدیث جو ہم بارہ سنتے ہیں، حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے والذین یوتون ما آتوا وقلوبهم وجلہ، اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تھا کہ یہ کون لوگ ہیں، یہ کون، کیا وہ یہ وہ لوگ ہیں جو بدکاری کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں؟ تو آپ نے کہا لا لا جب تک صدیق، ولکنہم الذین یصومون ویتصدقون هم یخافون اللہ تقبل منہ، یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، لیکن ان سب کے باوجود وہ ڈرے ہوئے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی نیکیاں یہ قبول نہ کی جائیں۔ انسان کی یہ بساط نہیں ہے کہ وہ خود کو نیک سمجھ کے بہت بڑا نیکوکار، بہت صالح انسان سمجھ بیٹھے، اس لیے کہ انسان چاہے کتنا ہی نیک اور پاک کیوں نہ بن جائے، اور کتنی ہی نیکی کے راستے پہ کیوں نہ ہو، کتنا ہی زیادہ اللہ رب العالمین کا خوف اس کے دل کے اندر بسا ہوا ہو، اور وہ معاصی سے بچتا رہے برابر بچنے کی کوشش کرتا رہے، لیکن تمام کوششوں کے باوجود انسان کو اللہ رب العالمین نے انسان بنایا ہے، اس سے کوتاہیاں ہوگی۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ آپ سے کہا تھا کہ مجھے کوئی دعا سکھلا دیجیے جو میں اپنے نماز کے اندر اللہ رب العالمین سے مانگ سکوں، تو انہوں نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ جیسے، حضرت ابوبکر صدیق جیسے بزرگ صحابی سے، ان کا مقام مرتبہ اس امت کے اندر سمجھیے اور اس دنیا کے اندر سمجھیے، انبیاء اور رسول کے بعد اس امت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی میں سب سے اشرف و سب سے اعلیٰ جو شخص ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں۔ ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا تم یاد کر لو اور یہی کہا کرو، اللہ انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی ما قدرت من عندی وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ یہ دعا جو ہم سب تشہد میں اخیر میں پڑھتے ہیں، یہ وہی دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سکھایا تھا کہ یہ دعا کیا کرو، بے حد جامع دعا ہے اور بہت مفید ہے۔ اس میں بندہ اپنے ظلم کا، اپنے اوپر کیے گئے ظلم کا، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بہت ظلم میں نے کیا ہے، اس لیے کہ انسان سے خطائیں ہوتی ہیں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اگر دیکھیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز دن میں بہت مرتبہ کثرت سے توبہ کیا کرتے تھے، حدیثوں کے اندر آتا ہے کہ 100 مرتبہ سے زیادہ توبہ کیا کرتے تھے۔ یعنی یہ احساس بندے کو ہونا چاہیے کہ ہم سے خطائیں ہوتی ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین بخشنے والا ہے تو ہماری توبہ کو قبول کر لے، ہمارے گناہوں کو درگزر کر دے، یہ احساس انسان کے اندر ہر وقت ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی چیز تھی کہ آپ توبہ کیا کرتے تھے، تو ہمہ شمہ کس درجے میں آتے ہیں کہ کوئی شخص یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم بہت نیک اور بہت پاکہ ہو گئے۔ بندہ اگر نیکی کے راستے پہ ہوتا ہے تو اسے مزید نیکی کی طرف جانا چاہیے، اس لیے کہ بندہ اگر نیکی کے راستے پہ ہے تو اللہ رب العالمین کا بہت بڑا کرم اور بہت بڑا فضل اس کے اوپر ہے کہ اس کو اللہ رب العالمین نے نیکی کے راستے کو دکھایا اور نیکی کرنے کی توفیق دی، یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا کرم ہے۔ اور جب بندہ شکر گزاری کرتا ہے تو نیکیاں مزید بڑھتی ہیں، جس چیز میں اللہ رب العالمین کی، جس احسان کو یاد کر کے بندہ اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین اس چیز کو مزید بڑھاتا ہے، بندے کو مزید نوازتا ہے۔ تو اگر ہم کو اللہ رب العالمین نے نیکی کی توفیق دی، ہم میں سے کسی شخص کو اگر نیک بنایا ہے، پارسا بنایا ہے، تو اس کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین کا اس کے اس احسان پر شکر گزار بنے۔ اللہ رب العالمین نے ایک حدیث قدسی کے اندر بالکل واضح کر دیا، عبادی لو ان اولکم واخرکم وانتکم جنکم قانوا ولا اتقى الرجل الواحد منکم ما زاد ذلك في ملك شيء۔ اللہ رب العالمین نے بڑی مشہور حدیث قدسی سے فرمایا کہ اے میرے بندو، اگر تم سب لوگ
جو لوگ اس دنیا کے اندر وہ بھی اور اولین جو گزر چکے ہیں دنیا میں سب کے سب اکٹھا ہو جائے, سارے انسان اکٹھا ہو جائے, سارے جن اکٹھا ہو جائے. کانو والا آپ کا قلب رجل واحد میں ہر شخص اس بات پہ اکٹھا ہو جائے, سب سے متقی انسان, سب سے زیادہ ڈرنے والا انسان جس دنیا کے اندر ہو اس جیسی حالت سب کے سب اختیار کر لیں, سارے انسان دنیا کے اولین و آخرین سب کے سب متقی پرہیزگار ہو جائے, اتنے متقی پرہیزگار جتنا کہ کوئی بندہ ہو سکتا ہے دنیا کے اندر موجود, سب سے زیادہ نیک انسان جیسے سب بن جائیں. ما زیادہ ذالک فی ملک شیعہ, اللہ نے فرمایا کہ اس سے میرے ملک میں میری بادشاہت میں کچھ بھی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. کوئی بندہ اس چیز کو سمجھے کہ ہم جو نیکیاں کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی خاطر وہ اس کی رضا کو ہم چاہنے کے لیے کرتے ہیں, اسے ہم خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں, لیکن سب کے پیچھے ہمارا اپنا مفاد ہے کہ ہم اس سے انعام چاہتے ہیں تاکہ اللہ رب العالمین قبول کر لے. اور اللہ رب العالمین نے ایسا ہی کیا ہے, بندہ اگر نیکی کے راستے پہ ہوتا ہے, فجر کی نماز کے لیے انسان مسجد سے نکلتا ہے, مسجد کے لیے نکلتا ہے اپنے گھر سے, قدموں کو اٹھاتا ہے اور رکھتا ہے, ایک قدم اٹھاتا ہے دوسرا قدم رکھتا ہے, یہ اس قدم اٹھانے کا ایک ایک قدم کا جو ثواب مل رہا ہے یہ کسے مل رہا ہے؟ جو شخص مسجد کے لیے جا رہا ہے, نماز کے لیے جا رہا ہے, اسے مل رہا ہے. اللہ رب العالمین کا اس میں کوئی فائدہ نہیں, اللہ رب العالمین دینا چاہتا ہے, بندے نے اگر نیکیاں کی ہیں تو اسے دے گا. اسی حدیث کے اندر اللہ رب العالمین فرمایا انما یہ اعمال کو افتی الگ, یہ تمہارے اعمال ہیں جس کو میں شمار کر کے رکھتا ہوں, گن کے رکھتا ہوں, اپنے کارندے بنا رکھا ہے جو تمہاری نیکیوں کو نوٹ کرتے ہیں, سب کا رجسٹر کے اندر درج کرتے ہیں. فمن وجد خیر ثم اوفیکم اياه, پھر میں تم کو اس کی جزا یا سزا دوں گا. یہ تمہارے اعمال ہیں جس کا پورا پورا بدلہ تم کو ملے گا. فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ, تو جو شخص بھلائی پائے یعنی جس کے نام اعمال میں نیکیاں ہوں اللہ رب العالمین اس کو اس نیکی کا صلہ دے تو اللہ رب العالمین کو ہم بیان کریں, اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو توفیق دی, اس وہ نیک بنا اور اللہ رب العالمین اس کو جزا دے رہا ہے, بدلہ دے رہا ہے بہترین شکل میں. اور لیکن جو شخص اس کے علاوہ کچھ اور پائے یعنی کہ اس کے نام اعمال میں نیکیاں نہیں تھیں, فلا یلومن نفسہ, تو وہ کسی اور کو کچھ نہ کوسے, وہ خود کو کوسے. تو یہ چند باتیں تھیں جو نیکی کے تعلق سے تھیں کہ انسان جتنا بھی نیک ہو جائے وہ خود کو اسی لائق سمجھے کہ وہ اس کے اندر مزید ضرورت ہے, مزید امپرومنٹ کی ضرورت ہے, اسے وہ مزید نیک بن سکتا ہے. اور زندگی کے اندر جو گناہوں کے منافذ ہوتے ہیں, جو چیزیں گناہ انسان کی زندگی کے اندر تاریخ کر سکتے ہیں, انسان کوشش کرے کہ ان کو بند کرتا رہے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اہل عیال کی فکر کرے, اپنے گھر والوں کی فکر کرے, اپنے بھائی بہن کی فکر کرے, اپنے والدین کی فکر کرے, سب کی فکر کرے کہ وہ سب کے سب نیکی کے راستے پہ ہوں, گناہوں سے بچتے رہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو ایسا نیک بنائے کہ ہم اپنی فکر کر سکیں اور اپنے قریبیوں کی, اپنے اہل عیال کی فکر کر سکیں, پورے معاشرے کی فکر کر سکیں, ہر مسلمان کی فکر کرنے والا ہم کو بنائے کہ ہم ہر شخص کو چاہیں کہ ہر شخص نیک بن جائے تاکہ اسے اللہ رب العالمین انعام سے نواز سکے. ایسا نہ ہو کہ کوئی بندہ پیچھے رہ جائے اپنے عمل کے اعتبار سے, پھر اللہ رب العالمین کے اسے جہنم کا, اس کے عذاب کا, اس کے عقاب کا سامنا کرنا پڑے. وہ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.